موضوع الدرس في أهوال السعداء يوم القيامة سورة الواقعة تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. اللہ تبارک وتعالی نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں جو سورۃ الواقعہ کی آیات ہیں اس میں ارشاد فرمایا ہے وَأَصْحَابُ الْيَمِينِ مَا أَصْحَابُ الْيَمِينِ. اس سے پہلے آپ پڑھ چکے ہیں کہ تقسیم میں تین قسم ہو گئے. پہلی قسم والسابقون السابقون اولئک المقربون، ان کے بارے میں پھر اللہ پاک نے ذکر فرمایا. اور دوسری قسم کیا تھی؟ اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین. اور تیسری قسم اصحاب الشمال ما اصحاب الشمال. تو السابقون السابقون اولئک المقربون فی جنات النعیم، وہ تو آپ پڑھ چکے ہیں. اب دوسری قسم جو ہے وہ ہے اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین. لیکن یاد رکھیں کہ قرآن مقدس میں ایک جگہ اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں اصحاب المیمنۃ ما اصحاب المیمنۃ واصحاب المشأمۃ ما اصحاب المشأمۃ، اور یہاں فرمایا اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین. تو کیا ان میں فرق ہے کہ آخر اللہ نے قرآن پاک میں ایک جگہ تو فرمایا میمنۃ اور ایک دفعہ فرمایا اصحاب الیمین؟ تو علماء کرام اور مفسرین عظام فرماتے ہیں کہ بھئی فرق نہیں ہے، بس اسلوب انداز بیان مختلف. کہتے ہیں کہ بھی میمنہ سے مراد بھی داہنے والے اور اصحاب الیمین سے مراد بھی داہنے والے، لیکن اسلوب بیان ہے، یہ کمال ہوتا ہے بلاغت اور فصاحت میں کہ ایک ہی کلام کو مختلف انداز میں پیش کیا جائے.
تو اس لیے ایک مقام پہ تو اللہ نے فرمایا اصحاب المیمنۃ ما اصحاب المیمنۃ، اور ایک جگہ فرمایا اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین. تو یہ انداز ہے، یہ فصاحت و بلاغت کا کہ بات ایک ہے لیکن اس کو جدید انداز سے پیش کیا جا رہا. ایک جواب تو یہ ہے، لیکن بعض علماء فرماتے ہیں کہ بھئی یہ فصاحت بلاغت والی بات بھی اپنی جگہ درست ہے، کیوں اللہ کے قرآن سے زیادہ فصاحت والا کلام تو کوئی ہو نہیں سکتا. اللہ کے کلام میں تو ایسی ایسی آیات کا ایسا بیان ہے کہ تمام دنیا کے اس وقت جتنے شعراء تھے، ادبا تھے، فصحا تھے، سب کی زبانیں گنگ ہو گئیں. انہوں نے کہا بھی اس کا ہم مقابلہ نہیں کر سکتے. زمانہ جاہلیت میں یعنی قبل اسلام، یہ ایک رواج تھا کہ جو بڑے بڑے شاعر ہوتے تھے، بڑے بڑے ادیب ہوتے تھے، وہ اپنا کلام لکھ کر اللہ تعالی کے کعبے کے خلاف سے لٹکا دیتے تھے. یعنی وہ گویا ایک قسم کا دوسرے شعراء کو چیلنج ہوتا تھا کہ بھئی تمہارے اندر ہمت ہے تو اس کے مقابلے پہ کلام لکھ کے لے آؤ. اسی لیے آج تک بھی مدارس عربیہ جو ہیں ان میں کتاب پڑھائی جاتی ہے سبع معلقہ، یعنی وہ مضامین جو لٹکائے گئے. تو اب جب اسلام آیا تو ایک مسلمان کو خیال آیا کہ بھئی یہ جو مقابلہ کر رہے ہیں ہم بھی پھر ان کے مقابلے پہ ہمیں بھی آنا چاہیے. تو اس نے قرآن کی سب سے چھوٹی سورت انا آتیناک الکوثر فصل لربک ونہر ان شانئک هو الابتر. تین کلمات، انتہائی مختصر سورت. اس نے لکھ کے قرآن پاک کی یہ سورت مبارک جو تھی وہ لٹکا دی. اب جتنے آدمی آتے ہیں، شعراء آتے ہیں، بڑے بڑے ادبا فصاح آتے ہیں، وہ پڑھتے ہیں، وہ دنگ ہو جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں بھئی یہ کس کا کلام، اتنا مختصر، اتنا جامع، اتنا معنی. تو بڑے بڑے، حالانکہ اس زمانے میں بڑے عجیب قسم کے شعراء تھے، ایسے شعراء بھی گزرے ہیں کہ جس نے زندگی میں ایک کلمہ جو استعمال کیا ہے دوبارہ نہیں کیا. یعنی اتنا بڑا علم تھا اس کے پاس، ذخیرہ الفاظ تھا کہ اس چیز کے لیے اس نے پھر دوسرا لفظ استعمال کیا. اتنے بڑے بڑے شاعر تھے کہ کلام کے نشے میں آ کر نعوذ باللہ نبوت کا دعویٰ کر بیٹھا کہ متنبی. آج بھی پڑھائی جاتی ہے کتاب. اسی طرح اور بڑی بڑی عجیب کتابیں ہیں. اور ایک تاریخ کا بڑا عجیب واقعہ ہے کہ ایک شاعر تھا قیس، اس کا نام تھا امرؤ القیس، الگ ہے یہ اور ہے. بادشاہ ناراض ہو گیا. بادشاہ ہوتے ہیں نا، کبھی اچھی بات سے بھی ناراض ہو جاتے ہیں، کبھی بری بات پہ خوش ہو جاتے ہیں. بادشاہ ہے، چھپ و غریب بھی بیچارہ کوئی بات کہہ بیٹھا جو بادشاہ کے مزاج کے مطابق نہ آئی، کیونکہ بادشاہ تو پھر بادشاہ ہوتے ہیں نا، کہ کبھی دعاؤں سے ناراض ہو جاتے ہیں اور گالیوں سے خوش ہو جاتے ہیں. بادشاہ ناراض ہوا، اس نے حکم دیا بھی اس کو لے جاؤ، بس قتل کر دو، سزا ہے موت. اس کو لے گئے. جب اس کو لے گئے اس مقام پہ جہاں انہوں نے قتل کرنا تھا،
تو ان پولیس والوں نے وہ جو تھے ان نے کہا کہ دیکھو کیس تم نے ابھی مر جانا ہے، ہم تو بادشاہ کے حکم پہ مجبور ہیں، تمہاری کوئی وصیت ہو، تمہارا کوئی کام ہو تو ہمیں بتا دو یار، ہم جو کچھ ہو سکا ہم کریں گے، اور تمہاری مدد تو ہم کر نہیں سکتے، ہم تمہیں چھوڑ تو سکتے ہیں. اس نے کہا بھائی میرا کیا کام ہے، میں ایک شاعر آدمی ہوں. بس بادشاہ سلامت ناراض ہو گئے، میرے مقدر میں یہی سزا لکھی تھی، میری دو بیٹیاں ہیں اور فلاں شہر میں رہتی ہیں، فلاں بستیوں میں، قصبات میں، اگر کبھی وہاں جاؤ تو ان کو میرا سلام کہہ دینا، اور صرف ان کو نہ بتانا کہ میں قتل ہو گیا ہوں. میری بیٹیاں روتی رہیں گی بیچاری، ایسے تو ان کو امید ہوگی نا کہ بابا کبھی آ جائے گا. صرف ان کو یہ کہہ دینا کہ یا ابنتا کیس ان اباکما، بس اتنی بات کر. انہوں نے سوچا کہ قتل ہونے کے ڈر سے پاگل ہو گیا ہے، اب یہ کوئی بیان ہے کہ اے کیس کی بیٹیاں تحقیق تمہارا باپ پھانسی دے دی، مر گیا، چلا گیا. کافی عرصے کے بعد وہ آدمی جو تھے، وہ سپاہی تھے، جو بھی تھے، اس قصبے سے اتفاقاً گزرے، ان کو بات یاد آئی، ان نے کہا یار وہ کیس نے ہمیں پیغام دیا تھا، تو اس بستی میں ہم آئے ہوئے ہیں تو اس کی بیٹیوں کو مل لیتے ہیں، اس کو بتائیں گے نہیں کہ وہ مر گیا ہے. وہ آئے گھر، پوچھا اور پتہ لگا، وہاں پہنچے، کنڈی کھٹکھٹ آئی، لڑکی آئی، کیا بات؟ نے کہا ہم تمہارے باپ کا پیغام لائے ہیں. تو نے کہا جی آپ اندر آئے. پھر وہ تو بیچاری اپنے باپ کے لیے پریشان تھی، ان کو جا کے بٹھایا اور کہا کہ ہاں کیا ہمیں ہمارے، انہوں نے کہا باپ تمہارا ٹھیک تھا لیکن وہ کسی مسئلے میں کوئی ایسا الجھ گیا ہے کہ وہ جلدی آ نہیں سکتا، تو ہمیں ملا تھا اور کہا تھا کہ میری دو بیٹیاں ہیں فلاں قصبے میں ہیں، اگر جاؤ تو ان کو میرا پیغام دے دیں. انہوں نے کہا اچھا ہمارے ابا نے کیا پیغام دیا؟ انہوں نے کہا پتہ نہیں، ہمیں تو کوئی وہ شاعر دیوانے تو ہوتے ہیں. تو اس نے یہی کہا تھا کہ یا ابنتا کیسن ان اباکما، انہوں نے کہا اچھا یہ پیغام دیا، اچھا بس تم بیٹھو، ہم تمہارے لیے کوئی کھانے پانی کا انتظام کرتے ہیں. وہ بڑے آرام سے اکڑ کے بیٹھ گئے، وہ دونوں اندر گئیں، تلواریں نکالیں، آگے دونوں کی گردنیں اڑا دی. اب شور ہو گیا کہ دو بندے قتل ہو گئے اور بادشاہ کے بلا دیں. وہ تو سارا قصبہ اکٹھا ہو گیا، پولیس آ گئی، ان کو پکڑا اور لے گئے، قاضی کے پیش کیا، قتل کیا. انہوں نے کہا جی کیا ہے؟ انہوں نے کہا کیوں کیا ہے؟ انہوں نے کہا قاضی صاحب ہم نے اپنے والد کا انتقام لیا ہے، بدلہ لیا ہے. ہمارے باپ نے پیغام بھیجا تھا کہ یا ابنتا کیسن ان اباکما قد قتل وقاتلہ لنا کما، تمہارا ابا تو قتل ہو گیا، قاتل تمہارے سامنے کھڑے ہیں. تو انہوں نے ہمیں پیغام دیا تھا، ہم نے اپنے باپ کے قتل کا بدلہ لیا ہے، اب آپ کی مرضی ہے آپ ہمیں پھانسی چڑھا دیں. قاضی سمجھدار تھا، اس نے تحقیق کی تو واقعہ صحیح نکلا. تو اس نے کہا ٹھیک ہے لڑکیوں کو بھی چھوڑ دو، اب ان کو کیا خامخواہ قتل کر دو. تو یعنی ایسے لوگ تھے جو ایک بات سے اگلی بات سمجھ جاتے تھے، یعنی پہلا جملہ جو ہے اگلے جملے میں پورا قصہ ہے کہ قد قتل، تمہارا باپ قتل ہو گیا، قتل کرنے والے تمہارے سامنے کھڑے ہیں. لیکن جب اللہ کے قرآن کی اس سورت مبارک پہ نظر پڑی تو کوئی جواب نہ بن سکا. سب سے بڑے بڑے جو فصحا تھے اور ان کا جو سب کا استاد تھا اس زمانے میں، اس کے پاس گئے، وہ آیا، اس نے پڑھا اور غور کرنے کے بعد اس نے کہا کہ بھئی اس کے نیچے لکھ دو انا اعطینا کل کوثر فصل لربک وانحر ان شانیا کا ابتر واللہ لیس ھذا من کلام البشر، یہ بندے کا کلام ہی نہیں.
مقابلہ تو تب کریں نا کہ بندے کا کلام ہو، یہ تو بندے کا کلام ہی نہیں ہے. تو قرآن پاک کی فصاحت ایسی تھی کہ جب اللہ کا قرآن آیا اس کا انداز ہی نرالا تھا نا جی. ورنہ دیکھو نا، ایک جگہ اگر رحمت کا ذکر ہو تو پھر عذاب کا تو نہیں ہوتا نا، عذاب کا ہو تو رحمت کا نہیں ہوتا. لیکن یہ اسلوب قرآن ہے کہ نبی عبادی، نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم وان عذابی هو العذاب الالیم. میرے بندوں کو خبر کر دو میں بخشنے والا مہربان ہوں، میرا عذاب بھی بڑا دردناک ہے. یعنی ایک ہی آیت میں بشارت بھی ہے اور انذار بھی ہے، یہ قرآن کا کمال. جب سے یہ دنیا پیدا ہوئی ہے نیند کے بارے میں یہ تو کہا گیا ہے نوم ہے، سینہ ہے، اغمیا اغما ہو گیا، ناما نیند میں چلا گیا، مدہوش ہو گیا، بے ہوش ہو گیا، لیکن یہ کلمہ کبھی کسی کی زبان پہ بھی نہیں آیا کہ فَضَرَبْنَا عَلَىٰ آذَانِهِمْ فِي الْكَهْفِ سِنِينَ عَدَدًا. اللہ فرماتے ہیں پھر ہم نے ان کے کانوں کو بند کر دیا. تو کانوں کو بند کر دینا جو تھا وہ کنایا تھا نیند سے، کہ جب باہر کی آواز ہی نہیں سنیں گے تو نیند کیسے ڈسٹرب ہوگی. آدمی کی نیند تو تب ڈسٹرب ہوتی ہے نا، ٹھک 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 ہوئی فوراً ڈسٹرب، آواز ہی نہیں آ رہی. تو ضرب الاذان نیند کے معنی میں صرف اللہ کے قرآن میں استعمال ہوا، اور کوئی دنیا کی طاقت استعمال نہیں کر سکتی. تو یہ بلاغت و فصاحت ہے قرآن کی. تو اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ بھائی اس میں تو کوئی شک نہیں کہ یہ انداز بلاغت ہے. کہیں فرماتے ہیں اصحاب المشامت ما اصحاب المشامہ، اور کہیں فرماتے ہیں اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین. انہوں نے کہا نہیں، اس میں فرق ہے. مشامہ جو ہے علا وزن محکمہ، جیسے ہم کہتے ہیں نا محکمہ مانا مکان الحکم، محکمہ وہ بھی جہاں قاضی بیٹھ کے فیصلہ کرتا ہے. تو مشامہ سے تو یہ بتلایا گیا کہ مکان کے اعتبار سے یہ بڑے بد نصیب ہیں کہ ان کو بائیں جگہ مل رہی ہے نا. تو وہاں بیان تھا اعتبار مکان کے، کہ بھائی مقربون اپنے مقام پہ، اصحاب المیمنہ اپنے مقام پہ، لیکن یہ مشامہ جو ہیں یہ اپنے مقام. تو وہاں میمنہ مشامہ سے مراد تقسیم بے اعتبار مکان تھی، کہ یہ کس طرف ہوں گے اور یہ کس طرف ہوں گے. اور یہاں جو ہے یہاں بے اعتبار مکان نہیں، یہاں بے اعتبار مقام ہے. تو دونوں میں فرق ہے. ایک جگہ مکان کا بیان کیا جا رہا ہے کہ بھائی وہ دائنے ہوں گے وہ بائیں ہوں گے، اور ایک جگہ مقام کے ان کا مقام کیا ہوگا. تو مکان الگ چیز ہے، مقام الگ چیز ہے. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے کہیں تو فرمایا ہے اصحاب المیمنہ، اور کہیں فرمایا ہے اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین. تو اب یہ حضا یعنی سمجھ آیا کہ ہر دو لفظ میں اپنی اپنی جگہ بیان کرنے میں ایک حکمت ہے. ایسے نہیں اللہ نے فرما دیا کبھی میمنہ اور کبھی فرما دیا یمین، کیونکہ تقسیم جو ہوتی ہے وہ بعتبار مکان ہوتی ہے اور ایک بعتبار مقام ہوتی ہے، کہ مکان کیا ہے اور ان کا پھر مقام کیا ہے اللہ کے ہاں.
تو اب جو بیان ہو رہا ہے وہ باعتبار ان کے مقام کے ہے. اس لیے اللہ فرماتے ہیں اصحاب الیمین ما داہنے والے, وہ کیا خوش نصیب داہنے والے. تو یہ ما جو ہے تعجیب کے لیے ہوتا ہے, تعجب کے لیے بیان کیا جاتا ہے. کبھی تعجب ہوتا ہے عظمت کے اعتبار سے, اور کبھی تعجب ہوتا ہے دہشت کے اعتبار سے. جیسے فرمایا القاریہ تم القاریہ, وہ کھٹکھٹانے والی, وہ کیا چیز ہے کھٹکھٹانے والی. وما ادراک ما القاریہ, اور آپ کو کیا خبر کہ وہ کیا چیز ہے, یعنی اس کی ہیبت ہیبت بیان کی جائے. اور یہاں عظمت بیان کی جا رہی ہے کہ کیا خوش نصیب ہیں داہنے والے کہ عرش کے بھی داہنی جانب, نامہ اعمال بھی داہنے ہاتھ میں, اور اس کے لیے وہ بڑے یمن والے ہیں, برکت والے ہیں, شان والے ہیں. اس لیے ایک ہی لفظ میں ان کی عظمتوں کا بیان آ گیا. صرف یہ نہیں کہ اصحاب الیمین. اسی لیے آپ دیکھیں نا کہ میرے آقا نے رحمت دو عالم سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر کام میں یمین کو اہمیت دی ہے کہ آپ نے مسجد میں جانا ہے دایاں قدم پہلے رکھو, آپ نے کھانا کھانا ہے داہنے ہاتھ سے کھاؤ, آپ نے پانی پینا ہے داہنے ہاتھ سے پیو, آپ نے کنگھی کرنی ہے داہنی طرف سے کرو, آپ نے کپڑا پہننا ہے داہنے بازو پہلے داخل کرو, آپ نے غسل کرنا ہے سر پہ پانی ڈالنے کے بعد پہلے دائیں طرف پانی ڈالو. اسی طرح سے اگر کوئی چیز تقسیم کرنی ہے تو پھر دائنی طرف سے شروع کرو. ہر جیت میں یمین یمین یمین. وہ حدیث مبارک میں ایک واقعہ آتا ہے کہ ایک صحابی تھے, چھوٹے تھے, نوجوان تھے, ابھی بچے تھے, شباب تھا. اتفاق کی بات یہ ہے کہ وہ حضور کے دائیں طرف بیٹھے تھے. وہ جو نوجوان بچہ تھا نا وہ دائیں طرف بیٹھے تھے, اور بڑے بڑے صحابہ بائیں طرف بیٹھے تھے. کوئی آدمی ہدیہ لے آیا دودھ کا, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے رحمت للعالمین نے اس نوجوان سے فرمایا کہ بیٹا دیکھو حق یہ ہے کہ میں داہنی طرف سے تقسیم کروں, داہنی طرف سے پھر وہاں پہنچے, لیکن تمہارے بائیں طرف جو ہیں بڑے بڑے بزرگ صحابہ بیٹھے ہیں, عمر میں بھی بڑے ہیں, شان میں بھی بڑے ہیں, عظمتوں میں بھی بڑے ہیں, اگر تم اجازت دے دو تو میں ان کو شروع کر دوں, ان کو پہلے دے دوں. اس نے کہا لا یا رسول, نہیں حضرت میں تو اجازت نہیں دیتا. انہوں نے کہا حضور آپ ویسے دے دیں تو آپ کی مرضی ہے, لیکن میری اجازت کا تعلق جہاں تک ہے میں اجازت نہیں دیتا. انہوں نے کہا حضور نے کہا اللہ کے بندے کیا بھوگ. انہوں نے کہا یا رسول اللہ آپ کے ہاتھ سے مل رہی ہے جیت, میں ان کے لیے چھوڑ دوں, یہاں میں اجازت نہیں دیتا. پتہ نہیں آپ ادھر سے شروع کریں, میرے لیے بچت ابھی ہے کچھ کے لیے بچتا ہے. انہوں نے کہا حضور میں تو اجازت نہیں. وہ سارے صحابہ ہنس پڑے. ان نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے, اس کی محبت کا تقاضا یہی ہے تو آپ اسی کو دے دیں, کوئی ایسی بات نہیں. تو بہرحال ہر ہر چیز میں یعنی یمین کی اہمیت ہے. اور اسی طرح آپ دیکھیں کہ قسم کو بھی کیا کہتے ہیں, یمین, ایمان, اس کو یمین کیوں کہتے ہیں. ورنہ قسم کو قسم بھی کہتے ہیں, یہ بھی عربی کا لفظ ہے, اردو کا لفظ نہیں ہے. لفظ قسم جو ہے یہ عربی کا لفظ ہے. قسم بھی کہتے ہیں, لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد. اچھا حلف بھی کہتے ہیں کہ فلان حلفا, اور اس کو یمین بھی کہتے ہیں. اس لیے قرآن کہتے ہیں لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم, ایمان جمع یمین,
تو قسم جو ہے اس کو یمین کیوں کہا جاتا ہے؟ یاد رکھو کہ عرب کی عادت تھی کہ جب کسی بات پہ پکی بات کرنی ہوتی، وعدہ کرنا ہوتا، قسم کھا لیتے تو پھر دایاں ہاتھ ملاتے تھے. یہ دلیل ہوتی تھی کہ پکی بات ہے بھائی، اس نے قسم کھا لی ہے بس. تو اس لیے اچھا لفظ یمین سے یمن بھی ہے، یمن مانا برکت. تو اس لیے یہاں پر ما جو ہے وہ تعجیب کے لیے ہے کہ وہ اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین. اسی کا منظر قرآن نے دوسری جگہ بیان فرمایا وہ اما من اوتی کتابہ بیمینہ فیقول ہاؤم اقرؤوا کتابیا انی ظننت انی ملاق حسابیا. جس کو داہنے ہاتھ میں نام عمل ملے گا. تو اس لیے اب سنیں سمجھیں کہ اللہ یہاں پر اب بیان عظمتوں کا مقام کا فرمایا اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین فی صدر فی صدر مخضود و طلح منضود. اللہ فرماتے ہیں فی صدر، یاد رکھو صدر کا معنی بیری کا درخت، جیسے کہ حدیث معراج میں بھی ہے اور قرآن میں بھی ہے صدرۃ المنتہا اندہا جنت الماوا اذ یغش الصدرۃ ما یغشا. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ساتویں آسمان پہ وہ درخت ہے سدرہ کا، وہ بیری کا، اور وہ منتہا کیا مانا جو نیچے سے اعمال جاتے ہیں وہی انتہا ہو جاتی ہے، اور جو عرش اولا سے حکم آتا ہے اس کی بھی وہاں انتہا ہو جاتی ہے. حضور پاک نے فرمایا میں نے دیکھا کہ اس کے اوپر ایسے فرشتے ہیں اور اس کا کوئی پتا خالی نہیں ہے، اور اس پہ اڑنے والی تتلیاں جو ہیں وہ بھی فراشن من ذہب، وہ سونے کی ہیں. تو یہاں بھی لفظ آیا فی صدر مخضود و طلح منضود. یاد رکھو کہ آخر اللہ نے اصحاب الیمین کے لیے صدر کا ذکر کیوں فرمایا ہے؟ بیری کا درخت جو ہے وہ کوئی دنیا میں اتنا قابل تعریف تو نہیں ہوتا ہے. بیری کا درخت جو ہے دنیا میں بھی بیری کے درخت کو کوئی اہمیت نہیں دی جاتی ہے. دیکھو نا بڑے بڑے قیمتی درخت ہوتے ہیں جی، یہ آم کا درخت ہے، اور یہ دیکھو جی یہ بادام کا درخت ہے، اور یہ لیچی کا درخت، لیکن بیری کے درخت کو تو کوئی اہمیت ہی نہیں دی جاتی. تو یہاں تو اللہ نے اس کو بطور شان بیان کیا ہے کہ بھی صدر. اچھا ایک جگہ پر یہی لفظ قرآن مقدس میں آیا ہے اور وہاں جو ہے شان کے لیے نہیں ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ میرے بندے تھے یمن کے علاقے میں، سبا کے علاقے میں، میں نے ان کو دو باغ دیے تھے، ایک باغ داہنے تھا ایک باغ جو ہے بائیں تھا، ایسے تو باغ جا رہے ہیں سڑک کے دونوں کنارے. لقد كان لسبئ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وعن شمال. اور پھر اللہ نے ان کو حکم بھی دیا کلوا من رزق ربکم واشکروا له بلدۃ طیبۃ ورب غفور. اللہ نے فرمایا میرے بندے کھاؤ پیو،
یہ بڑا پاکیزہ علاقہ ہے اور رب بھی تمہارا بخشنے والا ہے، کھاؤ مزے کرو، تمہیں باغ دے دیے ہیں اور سڑک کے دونوں جانب ہیں، یمین سے لے لو شمال سے لو، ان یمین و ان شمال ہیں۔ تو اب انہوں نے کیا کیا، فآرزو ان اللہ کی نعمتوں سے اعراض کیا۔ کیوں، آدمی کو جب کچھ زیادہ مل جاتا ہے نا پھر وہ بھول جاتا ہے نا کہ میں کیا ہوں۔ وہ کسی فلسفی سے پوچھا گیا کہ کسی بندے کا پتہ کرنا ہو کہ یہ اصلی ہے یا نقلی ہے، یعنی خاندانی ہے یا ایسے ہے، تو طریقہ کیا ہے؟ اس کا بڑا آسان ہے، یا اس کو اختیار اور اقتدار دے دو یا اس کو پیسے دے دو، تمہیں ایک ہفتے میں بتا دے گا کہ میں کیا ہوں۔ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں نا، ہمارے لوگ آتے ہیں غریب گھروں کے مزدوری کرنے کے لیے آتے ہیں، یہاں اللہ نے رزق کھول دیا، پیسہ مل گیا، اب جناب ماشاءاللہ گاڑیاں نیچے ہیں، اب جناب سیمسونائٹ کے بریف کیس ہیں، اب پولینڈ کے انڈے کھاتے ہیں، ہالینڈ کی مرغیاں کھاتے ہیں، اب واپس جب جاتے ہیں ان کا دماغ ہی بدل جاتا ہے، دیکھو ایسے بات کر رہے ہوتے ہیں، او ماشاءاللہ جیسے اس علاقے کا ایڈمنسٹریٹر بھی یہی ہو۔ کیوں، دماغ خراب ہو گیا، پیسہ آ گیا، اب اس کے باؤں زمین پر بھی نہیں ٹکتے نا۔ وہ جناب سب پیروں اور ایک دو دو ہزار ریال کے مونٹ بلانک کے پین کھڑے کیے ہوئے ہوں گے، دس ہزار ریال کی روڈیکس باندھی ہوئی ہوگی، لکھنا چاہے نا آتا ہو بیچارے کو، اور تحقیق کرو کہ اصل حضرت کون ہیں تو پتہ لگ جائے گا۔ پھر بعد ایسے لوگ بھی ہیں کہ ان کے ماں باپ آ جاتے ہیں نا کبھی حج پہ ملنے کے لیے، یا کبھی بلا دیا کہ چلو یار باپ کو بھی ٹکٹ بھیج دو، وہ بھی کیا یاد کرے گا کہ بیٹے نے ہمیں مزے کرا دیے۔ اور جب وہ یہاں آتے ہیں، اچھا وہ تو غریب ہوتے ہیں بےچارے، وہی پرانی سی چادر باندھی ہوئی اور پرانا سا کپڑا اور پرانی سی ٹوپی، کوئی پوچھ رہے یار، وہ کہتے ہیں نہیں ہمارا نوکر ہے تو ہم اس کو ویسے دیتے ہیں، وہ باپ کو بس نوکر سمجھ کے تعارف کرواتے ہیں، کہ یار ملازم ہے ہمارا، وہاں نوکر تھا پرانا تو ہم نے اس کو حج کرا دیا، یہ نہیں بتاتے کہ میں ان کا باپ ہوں۔ ہمارا ایک بلوچ تھا، اس نے مجھے خود سنایا، اس نے کہا کہ میں، میرا بیٹا جو ہے وہ ماشاء اللہ بڑا افسر بن گیا، ترقی کر گیا، اور وہ بیچارہ جاہل آدمی، بیٹا بڑھ گیا، موقع مل گیا، چانس مل گیا، بڑے اعلیٰ عہدے پہ چلا گیا، وہ کہتا ہے مجھے پتہ نہیں کیا مقدر میں میرے خرابی لکھی تھی کہ مجھے لوگوں نے مجبور کیا کسی کام کے لیے، تو میں بھی بیٹے کو ملنے کے لیے چلا گیا۔ اب میں جب ملنے کے لیے چلا گیا تو میرے تو وہی پرانے کپڑے، پرانے کپڑے اور جناب پرانی پگڑی، میں گیا، میں جب اس کے دفتر کے باہر پہنچا تو وہاں تو جناب چپراسی اور نوکر چکر، انہوں نے کہا بابا کدھر جا رہے ہو؟ میں نے کہا یار میں نے ملنا ہے آپ کے صاحب سے، آپ کے افسر سے ملنا ہوگا، چھوڑے یار بڑا آیا افسر کو ملنا ہوگا، جاؤ ادھر بیٹھو۔ تو کہتا ہے میں بیٹھ گیا، کیا کروں، کچھ دیر جب گزر گئی، کچھ ضمیر بھی اور کچھ اندر کا دماغ بھی کھولے، یار میرا بیٹا ہے آخر، تو بہرحال یہ ہے کہ وہ میں پھر گیا، میں نے ان کو کہا یار مہربانی کرو میرا وہ عزیز ہے، ان کو خبر تو کرو۔ جب میں نے زیادہ شور کیا تو اسے اندر سے کہا وہ اپنے چپراسی کو، یار کیا ہے، کیوں شور کرتے، آنے دو، کیا ہے، کوئی شاعر ہوگا آنے دو۔ اندر گیا تو اس کے دوست بیٹھے ہوئے تھے، تو انہوں نے کہا ہاں بابا بتاؤ کیا بات ہے، انہوں نے کہا اچھا اچھا آپ باہر بیٹھے ہیں، آپ کا جو بھی کام ہے میں کروں گا۔ تو کسی اور ساتھ والے دوست نے پوچھا کہ یار ایک بڑا آدمی ہے بےچارا لکڑی پہ کھڑا ہے، اس کا کوئی کام ہے کر دو۔ اس نے کہا نہیں یہ میرے علاقے میں ہے، ہمارے علاقے کا آدمی ہے، وہاں ہمارا ملازم ہے، یہ مزارا ہے ہمارا۔ وہ کہتا ہے میں نے لکڑی اٹھائی، میں نے کہا بدبخت میں تیری ماں کا قسم ہوں، میں تیرا نوکر ہوں گا، میں نے رکھی لکڑی سر پہ اس کے،
اب جناب سارے بھارے شان آؤ پکڑو پکڑو ماں پکڑو مجھے لے جاؤ میں اس کی ماں کے ساتھ میرے ناجائز تعلقات سے یہ پیدا ہوا ہے بدبخت. اب لوگ حیران کیا ہو گیا. اس نے کہا میرا بیٹا ہے پڑ گیا تو کیا ہو گیا. پھر تو وہ بڑا ذلیل ہوا ہے اس نے فوراً پھر ٹرانسفر کرا لیا اور رہا وہاں رہا بدنام ہو گیا جہاں سے گزرے دیکھو وہ جانا ہے میں دیکھو بدبخت جو باپ کو کہتا ہے نوکر ہے. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں ہمیشہ یاد رکھیں. اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے لیکن جو ایمان والے ہوتے ہیں اولیاء اللہ ہوتے ہیں جو اپنے نفس کو مٹا دیتے ہیں ان کو ان چیزوں کا کوئی فکر ہی نہیں ہوتا. یہی تو فرق ہوتا ہے نا اللہ والے میں. مٹی پہ بیٹھ گئے خوش ہیں, تخت پہ بٹھا دو خوش ہیں, اچھا کھانا مل گیا خوش ہے, سوکھی روٹی کھا لیں خوش ہے. اور سچی بات ہے ایمان سے جب ہم پڑھتے تھے نا تو حرم شریف میں یہاں کہیں سو جاتے تھے کوئی کولر شولر تو ہوتے نہیں تھے نا. روزہ رکھا ہو تو کسی مسجد میں جا کے سو گئے کہیں ٹھنڈی جگہ دیکھ کے سو گئے. وہ جو مزے کی نیند آتی تھی نا عند اللہ بھی وہ اپنے گھر میں نہیں آتی. وہ جو لطف ہوتا تھا نا ایک مسافر ہے پڑا ہے نہ سرانا ہے نہ بچھونا ہے نہ کچھ ہے فرش پہ بد ہاتھ رکھا سو گئے ایسی پیاری نیند پھر زندگی میں کبھی نصیب نہیں ہوئی. تو اس لیے یاد رکھو کہ وہاں پھر قرآن کیا کہے فَأَعْرَضُوا کہ انہوں نے اللہ کی نعمتوں سے اب پیٹ بھر گیا نا اب اکڑ گئے. فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ سَيْلَ الْعَارِمْ اللہ فرماتی ہے پھر ہم نے ان پر سیل عرم کا عرم کا عذاب بھیجا آیا پانی سب کچھ اڑا کے لے گیا. وَبَدَّلْنَاهُمْ بِجَنَّتَيْهِمْ جَنَّتَيْ ذَوَاتَيْ أُكُلٍ خَمْتٍ وَأَصْلٍ وَشَيْءٍ مِّن سِدْرٍ قَلِيلٍ تو وہاں بھی لفظ سدر کا اللہ فرماتا ہے سارے باغ اجڑ گئے کچھ بھی نہیں بچا کچھ جھاوے کے درخت اور کچھ بیریاں. تو وہاں تو بیری کے درخت کو بڑی حکارت سے ذکر کیا گیا کہ وہ کوئی قیمت ہی نہیں رکھتی نا کہ وہ اعلی چیزیں چلی گئیں وہی آ بچا. لیکن یہاں اللہ نے اس کو شان میں بیان کیا ہے. یہاں اللہ نے اصحاب الیمین کی شان یہ بیان کی ہے کہ وہ اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین فی صدر مخضود وطلح منضود. تو یاد رکھو اس کا ایک جواب یہ ہے کہ بھئی یہ صرف نام ہیں. دنیا کی بیریاں کہاں اور آخرت کی بیری کہاں اور جنت المنتہا کی سدرہ کہاں یہ تو صرف نام ہے. ہم نے کہہ دیا انار ہوں گے انار ہوں گے, انگور ہوں گے انگور ہوں گے, کھجور ہوگی کھجور, ورنہ جنت کی کھجور کہاں اور یہاں کی کہاں. اب بھی آپ دیکھیں ساری دنیا میں آپ چلے جائیں ایمان سے جو اللہ کی نعمت کھجوریں آپ کو مدینہ منورہ میں اور پھر اس ملک میں. سب سے پہلے مدینہ منورہ اس کے بعد اس ملک میں بھی الاحساء میں گسیم میں بریدہ میں یعنی ایسی ایسی کھجوریں ہیں کہ کائنات کی کوئی کھجور مقابلہ ہی نہیں کر سکتی. میں ایک دفعہ آکسفورڈ اس میں اسٹیٹ میں تھا دوستوں کے ساتھ تو ایک جگہ میں نے دیکھا بڑی بڑی اتنی کھجور بڑی خوبصورت دکان پہ پھلوں کی دکان پہ جہاں اور پھل تھے تو کھجور بھی ملے. میں نے دوستوں سے کہا یار ایسی یہ تو بہت بڑی کھجور ہے اتنی موٹی اور خوبصورت اور دیکھنے. انہوں نے کہا حضرت یہ دیکھنے والی ہے بے مزہ بد مزہ. میں نے کہا کیا مطلب یار یہ بڑی چلو یار میں کہا کچھ لے تو صحیح ہے دیکھے تو صحیح نا آخر. تو بہرحال ہم نے جب لیا تو ریو تو جیسے کوئی گھاس کھا رہا ہو نا. میں نے کہا واقعی جیسے انگریز بھی لذت ہے اس کا پھل بھی لذت ہے بدمزہ. یہ بھی آپ نے دیکھا نا جتنے آپ دیکھیں بہت زیادہ خوبصورت ہو تو بندر کا رنگ ہوگا
بھولو کی شکل میں. وہ ایک دفعہ ایک ہمارے عالم سے کسی انگریز نے جلسے میں سوال کیا, اس نے کہا کہ جناب عجیب بات ہے کہ آپ نے دیکھا ہے کہ آپ لوگوں کے ملک میں جو لوگ ہیں ہندوستان میں, بنگلہ دیش میں, پاکستان میں, ایشیا میں, عرب میں, ادھر, یہ سارے عجیب ہیں, کوئی بڑا ہے, کوئی چھوٹا ہے, کوئی کالا ہے, کوئی پیلا ہے, کوئی نیلا ہے, کوئی گندمی ہے. یہ دیکھیں انگریز ہیں, ایک شکل کے 6 فٹ کے لمبے قد کے لوگ ہیں. تو معلوم ہوا کہ ہمارا اصل جو ہے وہ حقیقی ہے, تم لوگ پتہ نہیں کہا کہ مولد ہو, ہر آدمی کی شکل ہی الگ ہے, کوئی بندو خان ہے اور کوئی جندو خان ہے اور کوئی سہارا خان ہے اور کوئی منگلا خان ہے. تو یہ کیا وجہ ہے؟ تو اس عالم نے جواب دیا, اس نے کہا بالکل تم نے ٹھیک کہا ہے, 1000 گدا کھڑی کرو سب ایک جیسی ہوگی, اگر 1000 گھوڑا کھڑا کرو تو رنگ میں فرق ہوگا, تو جو اصل ہوتے ہیں ان میں فرق ہوتا ہے. جو تمہاری طرح گدے ہوتے ہیں وہ ایک رنگ کے ہوتے ہیں. انہوں نے کہا 1000 گدا کھڑی کرو تو مجال ہے کہیں کان میں بھی فرق آ جائے, لیکن گھوڑا کوئی کمیت ہوگا, کوئی ابلک ہوگا, کوئی جناب مشکی ہوگا, کوئی سفید ہوگا, کوئی سیاہ ہوگا, کوئی تم اس کے تو پھر الگ الگ شانے ہیں. تو اس لیے یاد رکھو, علماء نے فرمایا کہ صرف نام میں مشابہت ہے, کہ ہم بھی بیر کہتے ہیں, قرآن نے بھی بیر کا ذکر, بس نا جنت کی بیری کہاں اور دنیا کی بیری کہاں, وہ تو صرف نام ہے نا. پھر جب نام ہے تو پھر بات ہی ختم ہو گئی. ایک اور دوسرا علماء نے فرمایا کہ دیکھو قرآن کو سمجھو, یہاں اللہ تعالی ذکر فرما رہے ہیں ان درختوں کا جو بعتبار پتوں کے پہچانے جاتے ہیں, اور کبھی درختوں کا ذکر کیا جاتا ہے جو بطور پھل پہچانے جاتے ہیں. بات سمجھو, کبھی درختوں کا ذکر کیا جاتا ہے جو بطور جمال پہچانے جاتے ہیں. کیا مطلب؟ مثلا کچھ درخت ہیں ان کے پتے بڑے چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں. اچھا کچھ ہیں جن کے بڑے پتے ہوتے ہیں. تو یہاں صرف اللہ اوراق کا ذکر فرما رہے ہیں کہ ایک سدر کا ذکر کیا جس کے چھوٹے پتے, آگے کیلے کا ذکر کیا جس کے بڑے بڑے پتے. تو یعنی وہاں عجیب نعمتیں ہوں گی, چھوٹے پتوں والے درخت بھی ہوں گے اور بڑے پتوں والے درخت بھی ہوں گے. جیسے کہہ دیا جائے کہ بھائی وہ مشرق و مغرب کا مالک ہے, مانا ساری کائنات کا مالک ہے, تو جب چھوٹے پتوں والے بھی ان کے اور بڑے پتوں والے بھی ان کے, تو مانا ہر قسم کی ان کے پاس نعمتیں ہوں گی. یہاں تقابل ہے اوراق میں, اس لیے سدر چھوٹے پتے اور طلحہ بڑے پتے, تو تقابل بھی ہو گیا اور دونوں چیزوں کا ذکر بھی ہو گیا. اس لیے اللہ فرماتے ہیں فی سدر مخضود و طلح مندود. یاد رکھو مخضود, مخضود کا معنی بعض علماء نے فرمایا بلا شوق, بیری کا درخت تو ہوگا لیکن اس کے ساتھ کانٹے نہیں ہوں گے. دنیا میں تو کانٹے ہوتے ہیں نا, بیری کے درخت کے ساتھ مشہور چیز ہے, بیری کا درخت جو ہے اس کے ساتھ کانٹے ہوتے ہیں. امام ترمذی کا بڑا مشہور واقعہ ہے نا کہ ایک جگہ سے آپ گزر رہے تھے, شاگرد کے پیچھے بیٹھے تھے اونٹنی پر, اور وہاں سے جب گزرے تو حضرت نے اپنی گردن جھکا دی, نابینا ہو گئے تھے آخری عمر میں. تو شاگرد نے پوچھا حضرت خیریت ہے؟ فرمایا یار یہاں بیری کا درخت تھا, میں آج سے 30 سال پہلے گزرا تھا تو میری پگڑی وہ اس کے کانٹوں میں الجھ گئی تھی, میں نے گردن جھکا دی کہ کہیں پھر نہ الجھ جائے. انہوں نے کہا جی یہاں تو کوئی درخت نہیں ہے. انہوں نے اونٹ روکو گے, اونٹ روکا. فرمایا جاؤ بستی والے بوڑھے چھوڑے لوگ جو ہوں ان کو پکڑ کے لے آؤ, اگر درخت نہیں ہے یہاں تو مانا میرا حافظے نے کام چھوڑ دیا ہے, لہذا میں حدیث بیان نہ کروں آئندہ. یہ تو راوی کے لیے سب سے بڑی چیز یہی ہوتی ہے, عدالت ہو, ضبط ہو اور حفظ ہو. حافظہ ہی جواب دے جائے تو پھر بیان کیا کرے گا. تو جب بوڑھے لوگوں کو بلایا گیا, انہوں نے کہا جی واقعی یہاں درخت تھا لیکن اتنا عرصے پہلے کاٹ کے سڑک ٹھیک کر دی گئی ہے. ہم نے کہا الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے میرے حافظے کو محفوظ رکھا ہے. لیکن وہ درخت ایسا ہوگا بیری کا فی سدر مخضود کہ جس کے کانٹے نہیں ہوں گے, واللہ اعلم.
نہیں آپ نے کیا لکھا ہے، عورت اگر پیر صاحب کا ہاتھ پکڑے گی، ہاتھ پکڑ پیر صاحب کا ہاتھ کیوں پکڑے گی، کیا وجہ ہے؟ کوئی یہ کیا سوال ہے، مجھے کیا پتا بھی عورت پیر صاحب کا ہاتھ کیوں پکڑے گی، بیعت کرنے کے لیے پکڑے گی تو ناجائز ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت میں کبھی کسی غیر محرم عورت کے ہاتھ کو نہیں دیا. اور بی بی عائشہ فرماتی ہے ما مسا یاد رسول اللہ ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ کبھی غیر محرم عورت سے چھو کے بھی نہیں گزرا، وہ تو دور بیٹھ جاتی تھی، حضور پڑھتے تھے شرائط فرما بزدا یا تو کنہ، میں نے تمہاری بیعت کر لی. تو اگر بیعت کے لیے پیر کا ہاتھ پکڑے وہ تو ناجائز ہے، حرام ہے. ایسے پیر کی تو بیعت ہی نہ کرو جو عورتوں کے ہاتھ پکڑتا ہو. اور کوئی وجہ ہے پیر کے ہاتھ پکڑنے کی تو تمہیں بتا. بیعت میں یعنی بہرحال غیر محرم عورت کا دیکھنا بھی حرام، اس کا ہاتھ ملانا بھی حرام، اس سے ٹیلی فون پہ گپ شپ لگانا بھی حرام. یہ نہیں ہے کہ ٹیلی فون پہ جو بکواس مرضی آئے کرتا رہا، سب حرام ہے، بالکل ناجائز. اس لیے ہمیشہ احتیاط کریں. جو صحیح معنوں میں پیر ہوں گے وہ تو ہدایت کریں گے، وہ تو اللہ کے دین کا راستہ دکھلائے گا. اگر وہ خود سنت رسول کا مخالف ہے تو پیر کیسے ہو سکتا ہے؟ کہتے جی کہ اگر کسی محرم نے احرام کی حالت میں سگریٹ پیا تو دم ہوگا بھی، دم تو نہیں ہوگا لیکن گناہگار ہوگا، کیونکہ سگریٹ پینا تو ویسے بھی حرام ہے، اور حالت احرام میں تو وہ تو مقام ذکر ہے، مقام تلبیہ ہے، اللہ کے دربار میں جانے کا دن ہے، وقت ہے، اس میں بالکل حرام ہے، گناہ ہے، استغفار کرے، دم نہیں پڑے گا. ہمارے بچوں کا امتحان ہے، اللہ ہر بچے کو امتحان میں کامیاب و کامران فرمائے، اللہ ان کو ناجحین فائزین میں بنائے، اور اللہ پاک ان کو اپنی اپنے رسول پاک کی اور والدین کی اطاعت نصیب فرمائے. ربنا ہب لنا من ازواجنا وذرریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. اسی لیے دعا ہے کہ اصلح لی فی ذریتی انی تبت الیک و انی من المسلمین. اور بھی بہت ساری دعائیں ہیں، بہرحال آج کل بچوں کے امتحان ہو رہے ہیں، اللہ کامیاب. اولیاء اللہ کے لیے بھی ہم کوئی صدقہ جاریہ بنائیں، بالکل بنائیں، کوئی بات نہیں. بڑے بڑے لوگوں نے آپ نے دیکھا نہیں ہے یہاں پر کتنے مدارس ہیں، مثلا مدرسہ انس ابن مالک، مدرسہ بلال ابن ابی رباح، مدرسہ عبداللہ ابن مسعود، یہ سارے صحابہ کے نام پہ کیوں بنائے گئے؟ تو جتنا بھی آپ کریں گے صدقہ جاریہ بالکل جائز ہے. کہتے جی کہ طواف الوداع تو واجب ہے، کوئی واپس آنے کی نیت کرے، طواف الوداع میں تو جانے کی نیت ہوتی ہے، دعا یہ ہوتی ہے کہ اللہ ہمیں واپس لے آئے. کہتے جی کہ کافر جو ہیں وہ سب جہنم میں جائیں گے، یعنی آپ کو کوئی ہمدردی ہے ان سے؟ نہیں. کوئی وجہ بھی تو بتاؤ نا، اگر تمہیں کیوں تکلیف شروع ہو گئی ہے؟ کافر جناب سب جہنم میں جائیں گے. من مات یشرک باللہ شیئن، جو بندہ بھی شرک سے مرا سیدھا جہنم، وہ کوئی ہو، یہودی ہو، نصرانی ہو، ہندو ہو، سکھ ہو. اللہ نے جب قرآن کھول دیا، انبیاء بھیج دیے، اب اس کے بعد اس کی کیا تکلیف ہے کہ وہ اسلام نہیں لیا تھا، کیا معنی ہے اس کو؟ تو بہرحال کافر جہنم میں جائے گا. باقی ہے ان کی اولادیں، یعنی جو حالت معصومیت میں فوت ہو گئیں، چھوٹے بچے فوت ہو گئے، ان کو اللہ تبارک و تعالی جنت میں بھیجیں گے، وہ آرام میں ہوں گے. ان کا کیا قصور ہے؟ ہاں اگر کہتا ہے جی کسی کافر کو اسلام نہ پہنچا ہو، اسلام نہ پہنچا ہو، عقل تو ہے نا،
اس سے توحید کے بارے میں پوچھا جائے گا، کیونکہ ہر انسان کل مولود یولد علی الفطرہ تھے، اگر وہ توحید کا جواب صحیح دے لے گا جنت میں جائے گا، باقی شریعت کا نہیں پوچھا جائے گا کیونکہ شریعت اس کو پہنچی ہی نہیں. اگر کسی غیر مسلم کا بیٹا مسلمان ہو گیا تو اس میں کوئی شک نہیں کہ اس بچے کا نام تو اسلامی رکھو گے نا، اگر کافر والا نام ہے تو بدل دو، اگر اس کا پہلے نام ٹھیک ہے تو رہنے دو، باقی اس کے باپ کا نام جو ہے وہ تو وہی رہے گا، لیکن اس کا اب اس کے ساتھ شرعاً کوئی تعلق نہیں. کہتے جی کہ قبر میں نماز کا سوال ہوگا اور رفع یدین کے بارے میں بھی پوچھا جائے گا، یہ کوئی حدیث ہو تو لکھ کے مجھے بھی بھیج دو. آمنا و صدقنا، اگر کسی حدیث میں یہ لفظ ہو تو مجھے لکھ کے وہ حدیث بھیج دو، نہیں ہے تو اللہ کے رسول پہ جھوٹ نہ بولو. من کذب علی متعمدا فلیتب مقعدہ من النار، پھر اللہ کے رسول پہ جھوٹ نہ بولو. قبر کے اندر تو سوال معلوم ہے کہ من ربک ما دینک ما تقول فی حق ھذا الرجل، بس یہ تین سوال. اگر تمہارے پاس ایسی حدیث ہے تو مجھے دے دو، انشاءاللہ میرا حرم میں وعدہ ہے کہ میں عمل کروں گا، اور اگر نہیں ہے تو اللہ کے رسول پہ جھوٹ نہ بولا کرو. کیوں جھوٹی باتیں بناتے ہو لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے؟ نماز میں ہاتھ کہاں باندھیں؟ حنفی مسلک میں تحت سرت، ناف کے نیچے. حضرت علی فرماتے ہیں من سرت ان یضع الیمین علی شماله تحت سرت فوق السرۃ، بھی حدیث موجود ہے. اور اگر کوئی سینے پہ باندھے تو وہ بھی ایک روایت ہے، لیکن بعض علماء فرماتے ہیں کہ اس میں علی صدر ہی کا لفظ جو ہے وہ تصحیف ہے، وہ اصل میں تھا حاضر ہی علی حاضر ہی. تو بہرحال ہمیں تو کوئی جھگڑا نہیں، سینے پہ باندھے، ناف کے اوپر باندھے، ناف کے نیچے باندھے. محدثین نے باب لکھے ہیں، کتابیں ہیں، حدیثیں ہیں، الحمدللہ سنبا الحمدللہ. رونا تو اس کا ہے جو نماز ہی نہیں پڑھتا. کہتے جی کہ اگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے پر صلوات و سلام پڑھے جائیں، بھائی ابو داؤد شریف میں صحیح حدیث ہے کہ حضور جواب بھی دیتے ہیں، صرف یہ نہیں کہ سنتے ہیں، سنتے ہیں جواب بھی دیتے ہیں. اور یہاں پر جو مناسک کی کتابیں ہیں ان کے اندر بھی اس حدیث مبارک کو نقل کیا گیا ہے. جو درود شریف ہم دور سے پڑھتے ہیں وہ اللہ فرشتوں کے ذریعے پہنچاتے ہیں، اور جب ہم سامنے کھڑے ہو کے صلاۃ السلام پڑھتے ہیں تو حدیث میں آتا ہے ما من مسلم یسلم علیہ، جب مسلمان آ کے کوئی مجھ پہ سلام پڑھتا ہے، رد اللہ علیہ روحی فاردہ علیہ السلام او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو ہمارا تو حدیث میں ایمان ہے، جتنا حدیث میں ہے آمنا و صدقنا، نہ ایک لفظ آگے بڑھائیں نہ ایک لفظ اس سے گھٹائیں. ہمیشہ یاد رکھیں، اعتدال پہ رہیں. اور اپنا ایک آدمی بڑا غصے میں ایک دن میرے پاس آ گیا، اور جی آپ کہتے ہیں حضور کے وہ سلام ساتھ سنتے ہیں، میں نے کہا تمہاری تو نہیں سنتے. وہ خوش ہو کے چلا گیا، کیا سنتے ہیں؟ میں نے کہا نہیں تمہاری نہیں سنتے. اور پھر سمجھا کہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں سنتے، میں نے تو کہا اس کو بھی تمہاری نہیں سنی. پھر جس کو بغض ہو اس کی کیوں سنیں گے؟ ہر آدمی محبت والے کی بات سنے گا نا. تو بہرحال انبیاء احیاء فی قبورہم، اپنے قبروں میں زندہ ہیں. اور صحیح حدیث میں حضور نے فرمایا میں نے دیکھا ہے موسیٰ علیہ السلام قائم یصلی فی قبرہ، اپنی قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں. جب شہداء زندہ ہیں اللہ کے بندے تو انبیاء کا تو شان ہی نرالا ہے. اور ایک بات یاد رکھو، ان مسائل میں نہ الجھا کرو، تم دین کی باتیں کرو،
اللہ کے فرائض ادا کرو، سنت پہ چلو. یہ جو باریک مسائل ہیں یہ علماء کا کام ہے، ان میں الجھو گے تو بھٹک جانے کا خوف ہے. اللہم ثبتنا على الایمان، اللہم یا معلم ابراہیم علمنا، یا مفہم سلیمان فہمنا، اللہم نبر وجوہنا بنور الایمان، نبر قلوبنا بنور الارفان، اللہم ارزقنا علوم الاحادیث والقرآن، اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم احفظ سائر بلاد المسلمين وهذا البلد الامين، واجعلها امنا مطمئنا سخاء رخاء الى يوم الدين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اصلح اولادنا واولاد المسلمين، اللهم اجعلنا واجعلهم من عبادك الصالحين الناجحين الراشدين الفائزين برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.